السلام علیکم ویورز، میں ہوں شاہد ریحان، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اور ویورز، آج کی اس ویڈیو میں ہم دو فیچرز فون کے بارے میں بات کرنے والے ہیں، جن میں سے ایک ہے QMobile 3310 اور دوسرا ہے اصل نوکیا 3310۔ اور ویورز، نوکیا 3310 کی شہرت سے فائدہ اٹھانے کے لیے ایچ ایم ڈی نے ایک بار پھر سے نوکیا 3310 متعارف کروانے کا فیصلہ کیا تھا۔ نوکیا کی یہ نئی ڈیوائس پاکستان میں بھی آنے والی ہے، اسی موقع سے فائدہ اٹھانے کے لیے QMobile نے Q3310 متعارف کروا دیا ہے۔ QMobile کا فیچر فون Q3310 کئی طرح سے نوکیا 3310 کی کاپی ہے، کاپی ہوتے ہوئے یہ کچھ اس لحاظ سے نوکیا 3310 سے بہتر اور سستا بھی ہے۔ نئے نوکیا 3310 کی 5500 روپے کے مقابلے میں Q3310 کی قیمت 2000 روپے ہے۔ Q3310 اور نوکیا 3310 کا بہت سا ہارڈ ویئر اگرچہ ایک جیسا ہے، لیکن قیمت کی طرح بیٹری کے معاملے میں بھی QMobile Q3310 نوکیا 3310 سے بہتر ہے۔ نوکیا 3310 میں 1200 mAh کی بیٹری استعمال کی گئی ہے، جبکہ Q3310 میں 3000 mAh کی بیٹری استعمال کی گئی ہے۔ دوسرے فیچر فون کی طرح Q3310 میں بھی 2.4 inch LCD اسکرین اور 3310 کے برعکس فلیش کے بغیر پرائمری VGA کیمرا اور ٹارچ وغیرہ بھی اویلیبل ہے۔ نوکیا کے فونز میں LED فلیش بھی ہوتی ہے، اور جسے فلیش لائٹ کے طور پر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تو Q3310 کے ہارڈ ویئر کی کچھ تفصیلات اس طرح سے ہیں، جیسے اس میں ڈسپلے ہے 2.4 inch کا اور بیٹری 3000 mAh کی استعمال کی گئی ہے۔ مین کیمرا VGA استعمال کیا گیا اور فرنٹ پر کوئی کیمرا اویلیبل نہیں ہے۔ ڈوئل سم ہے، اس میں 2 SIMs آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ مائکرو USB بھی اویلیبل ہے اور 3.5 mm کا ہیڈ جیک بھی اویلیبل ہے۔ بلوٹوتھ بھی اویلیبل ہے، اور اس کے ساتھ میموری کی اگر بات کرتے ہیں تو مائکرو SD کارڈ اس میں آپ یوز کر سکتے ہیں، اور 32 GB تک اس کی میموری کو بڑھایا جا سکتا ہے۔ اس کے کلرز جو ہیں جس میں یہ اسمارٹ فون اویلیبل ہے وہ ہے نیل، بلیو، بلیک، سلور اور ریڈ۔ تو لاسٹ میں اس کی پرائس کی فائنلی بات کر لیتے ہیں، تو 2000 روپے میں آپ کو یہ فیچر فون مل سکتا ہے۔ ویوز، اگر آپ اس طرح کی ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں اور ایسی ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو جاتے ہوئے ضرور اس چینل کو سبسکرائب کرتے ہو جائے گا، تاکہ نیکسٹ ٹائم جب بھی میں کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں آپ کے یوٹیوب کے فرنٹ پیج پر وہ ویڈیو آ جائے اور آپ اس ویڈیو کو دیکھ سکیں۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔